محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں آپ کا ہوسٹ عبد الکریم آپ کے محبوب پسندیدہ پروگرام پوچھو تو صحیح میں آپ کا استقبال کرتا ہوں محترم ناظرین آپ کے سوالات کے جواب دینے کے لیے ہمارے پروگرام میں موجود ہیں محترم شخصیت فضیلۃ الشیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی حفظہ اللہ تعالیٰ تو ناظرین آئیے ہم شیخ کا استقبال کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام شیخ ہم اس پروگرام میں آپ کا تہ دل سے استقبال کرتے ہیں شکراً ناظرین آئیے بلا تاخیر سوال و جواب کا سلسلہ ہم آگے بڑھاتے ہیں آج کا سوال پوچھو تو صحیح میں ہم لیتے ہیں آڈیو کی شکل میں جو آپ کی طرف سے ہم تک پہنچا ہے اور جانتے ہیں شیخ سے اس کا جواب السلام علیکم میں آزاد خان بول رہا ہوں فیض آباد سے حضرت میں ایک سوال جاننا چاہتا ہوں کیا میں چین کی گھڑی پہن کر نماز پڑھ سکتا ہوں السلام علیکم شیخ فون کیے ہیں وہ کہتے ہیں کیا ہم چین کی گھڑی پہن کر نماز پڑھ سکتے ہیں چین کی گھڑی جی یا گھڑی میں چین لگا کر نماز پڑھ سکتے ہیں یا صرف چین ہی بہت سارے بچے چین ہی بھی پہنتے ہیں بعض حضرات نے نماز کے لیے جی بعض ایسی چیزوں کو بھی ضروری کر لیا ہے جن کو شریعت نے نماز کے نہ شرائط میں ذکر کیا نہ آداب میں ذکر کیا جی اس کا تعلق عام حالات سے ہے بعض لوگ منع کرتے ہیں کہ ایسی گھڑی جس میں چین لگی ہو وہ پہن کے آپ نماز نہیں پڑھ سکتے جی حالانکہ فقہائے کرام نے کہیں بھی شرائط صلات میں اس چیز کا ذکر نہیں کیا ہے ہاں بعض روایت میں یہ ہے کہ کڑا پہننا منع ہے لیکن وہ عام حالات میں بھی منع ہے نماز کے لیے نہیں نماز کے لیے نہیں خاص اب آپ یہ کہیں کہ نماز میں اور زیادہ منع ہے کیونکہ آپ عبادت کر رہے ہیں تو یہ کہہ سکتے ہیں چلیے لیکن بہرحال وہ نماز کے باہر بھی منع ہے اگر آپ کے دل میں اس طرح کا کوئی وسوسہ ہے کوئی شبہ ہے تو آپ نماز کے لیے مت پوچھئے نماز کے باہر بھی مت پہنیے کیونکہ اگر وہ منع ہے تو پہلے بھی منع ہے نماز کے باہر بھی منع ہے اور منع نہیں ہے تو نماز میں بھی منع نہیں کیا چین کڑا ہے کیا جی ظاہر ہے کہ یہ کڑا نہیں ہے کیونکہ کڑے کو چھوٹا اور بڑا نہیں کیا جا سکتا حالانکہ اس کو چھوٹا اور بڑا کیا جاتا ہے گھڑی کے چین کو جی گھڑی کی چین لہذا یہ اس میں شامل نہیں ہے اگرچہ بعض لوگوں نے کہا ہے کہ یہ بھی اس میں ہے لیکن یہ ان کا اپنا اجتہاد ہے ہمارا اپنا اجتہاد ہے جی سر ایک اجتہاد دوسرے اجتہاد سے بہتر افضل یا اس لائق ہو جائے کہ دوسرے کو اپنے اجتہاد کو واپس لے لینا چاہیے اس کے اجتہاد کو ماننا چاہیے شریعت میں ایسا حکم کوئی نہیں ہے اجتہاد اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کی بات کو کہتے ہیں صرف اللہ کی بات ایسی ہے کہ اس کے مقابلے میں اپنی بات نہیں رکھ سکتے رسول اکرم کی بات ایسی ہے کہ اس کے مقابلے میں اپنی بات نہیں رکھ سکتے لیکن ہمارے جیسا کوئی اور آدمی ہے جی وہ کسی چیز کو اچھا بتا رہا ہے تو وہ اچھی بھی ہو سکتی ہے جی سر لیکن اگر ہمیں ہماری معلومات کی روشنی میں وہ اچھی نہیں لگ رہی ہے تو ضروری نہیں ہے کہ ہم اس کی بات ضرور مانیں جی تو ایسی گھڑی پہن کر جس میں چین لگی ہوئی ہے نماز پڑھ سکتے ہیں جی لیکن اگر آپ کو کوئی شک و شبہ ہے کہ آپ کے دل میں کچھ دکڑ پکڑ ہو رہی ہے تو بہتر ہے کہ آپ گھڑی نماز کے اندر بھی نماز کے باہر بھی ایسی پہنے جس میں چین نہ ہو پٹا لگا ہوا ہو پٹا لگی ہوئی چین سے پہنے آپ جی لیکن اگر آپ اس کو نماز کے باہر صحیح سمجھتے ہیں تو نماز کے اندر اس کو غلط سمجھنے کی کوئی دلیل موجود نہیں تو نماز ہو جاتی ہے لیکن اگر آپ کے دماغ میں آپ کے دل میں کچھ اور باتیں جا رہی ہیں تو رسول اکرم کا فرمان ہے اگر آپ کے دل میں کچھ شکوک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں تو شکوک و شبہات کو دور کر کے یقین پر ایمان پر ایقان پر بنیاد رکھ کے چلیے جی سر جزاک اللہ خیر شیخ ناظرین ابھی ہم شیخ سے کڑا چین یا چین کی بنی ہوئی گھڑی اس کو پہن کر نماز پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں اس پر ہم شیخ کا جواب سن رہے تھے امید ہے کہ ناظرین آپ بھی مطمئن ہوئے ہوں گے آئیے ہم شیخ سے آپ کے ذریعہ سے پوچھے گئے اگلے سوال کو لیتے ہیں جو ٹیکسٹ کی شکل میں ہم تک پہنچا ہے شیخ سوال یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو سرکاری نوکری مل رہی ہے اور رشوت دینے کے لیے اسے بڑی رقم کی ضرورت ہے
اگر وقت پر رقم کا انتظام نہ کیا جائے تو سرکاری جواب اس کے ہاتھ سے نکل جانے کا ڈر ہے، تو اس رقم کا کوئی بھی انتظام نہ ہونے پر کیا وہ رقم سود پر اٹھا سکتا ہے؟ شریعت کی روشنی میں بتائیں کہ اس کی وہ جواب جائز ہوگی یا نہ جائز؟ اول تو یہ طے کرنا ضروری ہے کہ رشوت کیا ہے اور کس کو رشوت کہتے ہیں۔ اگر واقعی آپ اس کو رشوت مانگ رہے ہیں تو رشوت کے ذریعے آپ کو سرکاری نوکری نہیں لینی چاہیے۔ دوسرے بات تک تو بعد میں پہنچیں گے، لیکن ہم طے کرتے ہیں کہ رشوت کیا ہے۔ تو میں اپنے بھائیوں کو بتانا چاہتا ہوں، رشوت یہ ہے کہ آپ کسی دوسرے کا حق مار کر خود حاصل کر لیں اور اس کے بدلے میں آپ پیسہ دے دیں۔ اس پیسے کے ذریعے آپ نے دوسرے کا حق مار کے اپنے حق میں کر لیا، اس کا نام ہے رشوت۔ جو صورتحال ہمارے یہاں ہے، ہمارا اپنا حق بغیر پیسے دیے ملتا نہیں ہے، تو جو متعلقہ افسر بیٹھا ہوا ہے، جو یہ لے رہا ہے پیسے، وہ حرام خوری کر رہا ہے۔ ہم جو پیسہ دے رہے ہیں اپنا حق حاصل کرنے کے لیے، یہ رشوت نہیں ہے۔ یہ بہت سارے لوگوں کو غلط فہمی ہے، اس کو رشوت کہتے ہیں۔ یہ رشوت نہیں ہے اپنا حق حاصل کرنے کے لیے۔ ہم سفر کرنا چاہتے ہیں، ریلوے میں ہم جاتے ہیں، ٹکٹ ہمیں چاہیے، ٹکٹ موجود ہے لیکن ہمیں مل نہیں سکتا جب تک کہ ہم 50 روپے زائد نہ دیں۔ تو 50 روپے ہم نے دیے اور ٹکٹ ہمیں مل گیا، یہ حق ہمارا تھا جو ہم نے حاصل کیا ہے 50 روپے میں۔ یہ ظالمانہ طریقے سے ہم سے پیسہ لیا گیا، وہ حرام خور ہے۔ ہم رشوت دینے والے یا کھانے والے نہیں، وہ حرام خور ہے، اس نے حرام طریقے سے یہ پیسہ لیا ہے۔ تو ایک بات تو یہ ہوئی۔ اب دوسری بات تھی کہ پیسے کا انتظام نہیں ہے تو کیا لون پر یا سود پر اٹھا سکتے ہیں پیسہ؟ نہیں اٹھا سکتے۔ سود کھانا بہت بڑا گناہ۔ آپ اللہ پر یقین رکھیے، سود کو چھوڑ دیے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ جو اللہ سے ڈرتا ہے، تقوی اختیار کرتا ہے، اللہ رب العزت اس کو کوئی بہتر راستہ سجا دیتا ہے اور وہاں سے اس کو روزی دیتا ہے جہاں اس کے وہم و گمان میں نہیں ہوتا۔ لیکن اتنا ایمان ہونا چاہیے، اتنا توکل، اتنا بھروسہ ہونا چاہیے آدمی کو، تب اللہ رب العزت کی مہربانیاں، عنایتیں اس کے شامل حال ہوتی ہیں۔ تو شریعت اجازت نہیں دیتی کہ آپ سروس حاصل کرنے کے لیے سود کھائیں، سود اٹھائیں، سود پہ پیسہ لیں۔ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ سود لیا آپ نے اور اسی درمیان میں آپ کی موت ہو گئی، پھر کیا کریں گے آپ؟ تو آپ زندگی بھر کے لیے ایک مصیبت مول لے رہے ہیں۔ آپ کو سروس چاہیے اور آپ جان رہے ہیں کہ اس میں پیسہ لگے گا، تو آپ کو چاہیے کہ پیسہ جمع کر کے رکھیں پہلے سے، سروس لگے اور آپ پیسہ دے دیں۔ سود کا نہیں، سود پر لے کے سروس، سرکاری ہو غیر سرکاری ہو، حاصل کرنا درست نہیں ہے۔ جزاک اللہ خیر شیخ۔ ناظرین، ابھی ہم شیخ سے رشوت کے متعلق جواب سن رہے تھے، امید ہے کہ آپ بھی مطمئن ہوئے ہوں گے۔ آئیے ہم سوال و جواب کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور لیتے ہیں ایک اگلا سوال، جو آپ ہی کے ذریعہ سے ہم تک پہنچا ہے آڈیو کی شکل میں۔ السلام علیکم، میرا نام محمد یامین، میں بلند شہر کا رہنے والا ہوں۔ میرا مولانا سے سوال یہ ہے کہ کیا ایک شوہر اپنی بیوی کی جو بہن ہے اسے ہم بستری کر لیتا ہے، تو کیا اس پوزیشن میں وہ اس کے نکاح سے خارج ہو جائے گی یا نہیں؟ قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ مجھے اسے تفصیل سے اس کو بتائیے۔ جی سر، سوال یہ ہے کہ ایک شخص ہے جو اپنی بیوی کی سگی بہن سے غلط تعلق کر لیتا ہے، ہم بستری کر لیتا ہے، تو ایسی صورت میں کیا بیوی نکاح میں رہے گی؟ بیوی تو نکاح میں رہے گی، کیونکہ حقیقت میں وہی اس کی شریک حیات ہے اور اس سے باقاعدہ اس کا شرعی نکاح ہوا ہے۔ لیکن سالی کے ساتھ سمبندھ استوار کر لینا، یہ اس کے لیے ناجائز و حرام تھا، جس کی سزا اس کو ملے گی اللہ رب العزت کے یہاں۔ اور اگر یہاں شرعی عدالت ہوتی اور یہ پائے ثبوت کو پہنچ جاتا جرم، تو اس کی بہت بھیانک سزا تھی، لیکن یہاں چونکہ شرعی عدالت نہیں ہے اور حدود شرعیہ جاری نہیں ہے، اس لیے
اس آدمی کو چاہیے کہ توبہ کرے اللہ رب العزت سے اور آئندہ اس حرام کاری سے باز رہے. نکاح اس کا برقرار ہے, نکاح نہیں ٹوٹتا اس سے. جزاک اللہ خیر شیخ. ناظرین, ابھی ہم شیخ سے آپ کے سوال کا جواب سن رہے تھے. آئیے ہم شیخ محترم کے سامنے آپ کے ذریعے سے پوچھے گئے واٹس اپ ٹیکسٹ کی شکل میں آئے ہوئے سوال کو جانتے ہیں کہ اس کا جواب کیا ہے. شیخ, سوال ہے کہ اگر کوئی شخص نئی کار خریدتا ہے جس کا لون کرانا ضروری ہے, بعد میں لون کی ادائیگی قسطوں میں ہوتی ہے جس میں انٹرسٹ بھی شامل ہوتا ہے, اس صورتحال میں کیا انٹرسٹ دینا صحیح ہے؟ شریعت کی روشنی میں وضاحت کریں. کہ لون کرانا تو کوئی چیز ہوتی نہیں ہے, آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں اور آپ نے بینک سے لون لیا اور اس لون سے گاڑی خریدی, یہ صورت ہوتی ہے. لیکن آپ کو تو پہلے معلوم تھا کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں. جی, تو یہ کہنا کہ لون کرانا ضروری ہے, لون کرانا کوئی ضروری نہیں ہے. آپ کے پاس پیسے ہیں جی, تو آپ نمبر ایک میں گاڑی خریدیے. لیکن نمبر ایک میں گاڑی خریدنے کے لیے آپ کو ٹیکس دینا ہوگا. جی, اور یہ پیسے آپ کے پاس کہاں سے آئے, ہو سکتا ہے کہ یہ سوال آپ کو ہو جائے تو وہ بتانا ہوگا, دکھانا ہوگا. جی, اگر آپ اتنے پیسے کی باقاعدہ انٹری رکھتے ہیں اور اس کا ٹیکس دیتے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے, نہیں دیتے ہیں تو پرابلم ہو سکتی ہے. بہت سارے لوگ کچھ پیسہ چھپا کر رکھتے ہیں. جی, اور اسی لیے اس کے ٹیکس سے بچنے کے لیے لون لے کر گاڑی خریدتے ہیں, دوسرے کام کرتے ہیں. یہ سرکار ہی چوریاں سکھاتی ہے اس کو. جی, ایسا نہ کر کے ایسا کر لو تو صحیح ہے. سرکار کو بھی معلوم ہے کہ ایسا ایسا ہو رہا ہے. لون لے لے گا تو کوئی بات نہیں ہے, اس کے ساری ٹیکس کی چوری صاف چھپی ہوئی ہے, سب پہ پردہ پڑا ہوا ہے. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر واقعی آپ کو ضرورت ہے گاڑی کی. جی, اور ایک صورت یہ ہے کہ آپ کو ضرورت نہیں ہے, آپ کا کام بغیر گاڑی کے بھی چل رہا ہے. تو بہت سارے لوگ ایسے ہیں خام خواہ اپنا اسٹیٹس جی جمانے کے لیے گاڑی خریدتے ہیں. جی, بھائی ہمارے پاس بھی گاڑی ہے, فرانس صاحب کے پاس بھی گاڑی ہے, اس لیے, ورنہ ان کو کوئی خاص ضرورت نہیں ہے. معمولی طور پر ان کو کبھی یہاں وہاں جانا ہوتا ہے تو کرائے کی جو گاڑیاں ہیں ان کے ذریعے آ جا سکتے ہیں. جی, اتنا نہیں ہے کہ گاڑی خرید لی جائے. جی, گاڑی رکھیں گے تو اس کا مینٹیننس. جی, گاڑی کھڑی کرنے کی جگہ سرکاری نیموں کے مطابق آپ کے پاس ہونی چاہیے. پھر اتنا پیسہ اور اس کی فراہمی جس کے لیے آپ لون لے رہے ہیں مجبور ہو کر, حالانکہ آپ کو ضرورت نہیں ہے. پھر اس کا ایک ڈرائیور رکھیں آپ. گاڑی تو ایک بار آپ خرید لیں گے لون سے, لیکن روزانہ جو ڈیزل یا پٹرول کی آپ کو ضرورت پڑے گی کہ وہ بھی کیا لون سے لے کر کریں گے؟ وہ تو ایک اضافی خرچ آپ کے ذمے آج سے لگ گیا, ڈرائیور کا خرچ بھی اور پٹرول اور ڈیزل کا خرچ بھی. اب یاروں دوستوں کی مٹر گشتیاں بھی اس پہ شروع ہوئی, بھئی فلاں جگہ چلنا, چلو بھئی تمہارے پاس گاڑی ہے تم بھی چلو. تو آپ کا وقت بھی ضائع ہو رہا ہے, یار دوستوں کی ضیافت بھی کرنی پڑ رہی ہے, پٹرول اور ڈیزل کے اخراجات بھی بڑھ رہے ہیں, تو آپ خود اپنے سر مصیبتیں لے رہے ہیں. آپ گاڑی نہیں خرید رہے, مصیبتیں خرید رہے ہیں. اور ایک یہ ہے کہ نہیں, آپ کا کام ایسا ہے کہ بغیر گاڑی کے چلتا نہیں, گاڑی خریدیں گے آپ تبھی چلے گا آپ کا کام, تو آپ گاڑی خرید لیجئے, لیکن لون سے نہیں, ایک دو آدمی مل کر خرید لیجئے. جی, بغیر لون کے, لون سے نہیں خریدنا چاہیے, منع. نمبر ایک گاڑی نکلوانا چاہیے. نمبر ایک خریدے, سیکنڈ ہینڈ کی خریدیے نا, آپ سیکنڈ ہینڈ میں خریدیے, وہ آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی اس کی. جزاک اللہ خیر شیخ. ناظرین, یہ سوال و جواب کا سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا, لیکن اس سے پہلے وقت ہو چلا ہے چھوٹے سے وقفے کا. وقفے کے بعد ہم پھر حاضر ہوں گے اور سوال و جواب کا سلسلہ ایسے ہی آگے بڑھاتے رہیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.
ان تمام موضوعات کی کرنے وضاحت آ رہے ہیں نان سٹاپ ایڈوکیٹ فیض سید ہر اتوار رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر بہتر زندگی کے لیے اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعدے کے مطابق وقفے کے بعد ایک بار ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آئیے ہم شیخ سے جانتے ہیں اگلے سوال کا جواب السلام علیکم میرا نام عادل ہے میں سیسوان اتر پردیش کا رہنے والا ہوں میرا سوال یہ ہے کہ میں علی گڑھ میں اپنی تعلیم حاصل کرنے آیا ہوں اپنی پڑھائی کر رہا ہوں اور میں سیسوان یہاں سے 5-6 مہینے میں 2-4 دن کے لیے جاتا ہوں تو جو میری نماز ہے وہ سیسوان میں قصر ہے یا پھر یہاں پہ یہاں پھر وہاں جہاں میرے ماں باپ رہتے ہیں جہاں کا میں رہنے والا ہوں ذرا مجھے اس کا تفصیل میں بتائیے شیخ ان کا سوال ہے کہ علی گڑھ میں پڑھتے ہیں گھر 5-6 مہینے پر جاتے ہیں سیسوان تو کیا میں گھر پر قصر کروں گا یا علی گڑھ کروں گا یا کیا اس کی حقیقت ہے اسلام کے نظر میں نہ یہاں قصر کریں گے نہ وہاں قصر کریں گے وہاں ان کا مکان ہے وہیں کے یہ اقامت گزی ہیں اور علی گڑھ میں بھی آئے ہوئے ہیں تو باقاعدہ کوئی اقامت گاہ انہوں نے لے رکھی ہے جی یہ ان کا بلد ثانی ہے جی تو نہ یہاں وہ قصر کریں گے نہ وہاں کریں گے وہاں بھی ان کا مکان ہے اور یہاں بھی مکان ہے چاہے کرائے کا صحیح جی اپنا ہونا ذاتی ہونا کوئی ضروری نہیں ہے تو اس لیے وہ مقیم ہیں یہاں پر بھی اور وہاں پر بھی جب وہاں جاتے ہیں تو وہاں مقیم ہوتے ہیں یہاں آتے ہیں تو یہاں مقیم ہوتے ہیں ان کو قصر کی اجازت نہیں ہے جزاک اللہ خیر شیخ ناظرین خصوصاً نوجوان نسل جو اپنے دیار سے باہر جاتی ہے تعلیم حاصل کرتی ہے ان کے لیے بہت بہترین جواب شیخ نے دیا کہ آپ اپنے گھر پر بھی مقیم ہیں اور جہاں پر آپ رہتے ہیں تعلیم حاصل کرتے ہیں وہاں پر بھی مقیم شمار ہوں گے شریعت کی نظر میں ناظرین آئیے ہم شیخ سے اگلا سوال جانتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس کا جواب شیخ ہماری خدمت میں کیا پیش کرتے ہیں شیخ سوال ہے کہ روزے میں اگر کسی عورت کو حیض کی حالت پیش آ جائے تو کیا اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا جبکہ ناپاکی کی حالات میں کوئی بھی عبادت نہیں ہوتی اور دوران حیض روزہ رکھا جا سکتا یا نہیں شریعت کی روشنی میں وضاحت کریں اگر کوئی خاتون روزہ رکھتی ہے اور روزے کے دوران اس کو حیض آ جاتا ہے یا نفاس شروع ہو جاتا ہے تو اس کا روزہ اپنے آپ ٹوٹ جاتا ہے وہ روزہ اس کا گیا اس کی قضا کرنا اس کے لیے ضروری ہوگی بعد میں حیض سے فارغ ہو کر نفاس سے فارغ ہونے کے بعد لہذا اس روزے کو وہ شمار نہیں کرے گی کیونکہ یہ روزہ اس کا نہیں ہوا جزاک اللہ خیر شیخ تو ناظرین ابھی آپ نے شیخ سے سوال سنا کہ مسلم خواتین اگر روزے کی حالت میں حیض سے دوچار ہوں تو انہیں اس روزے کی قضا بعد میں کرنی ہوگی تو آئیے ناظرین ہم شیخ سے اگلا سوال پوچھتے ہیں جو آپ ہی کی طرف سے ہم تک پہنچا ہے آڈیو کی شکل میں اور سنتے ہیں شیخ سے اس کا جواب السلام علیکم میں بنیاد خان فیض آباد سے بول رہا ہوں مولانا صاحب سے ایک سوال ہے میرا کہ حج پڑھتے سمے حج جب پڑھنے جاتے ہیں حاجی لوگ تو بغیر سلا ہوا کپڑا کیوں پہنتے ہیں حج ایک خاص فریضہ ہے جی خاص مقاصد ہیں اس کے تمام طرح کی جو ہم نے پہچانیں اپنی بنا رکھی ہیں شکل و صورت سے لے کر رنگ و نسل قوم برادری علاقائیت جی ان تمام کو ظاہر کرتے ہیں ہمارے سلے ہوئے کپڑے جی شریعت نے ان تمام پہچانوں کو کل عدم قرار دے دیا اور حکم دیا کہ دو چادر میں آپ حاضر ہوں علاقے قوم وطن نسل برادری کسی بھی چیز کی کوئی تفریق نہیں سب ایک ہیں جی ایک مسلم ایک رب کی عبادت کے لیے
یہاں حاضر ہوئے ہیں سب ایک ہیں، کسی بھی طرح سے تفریق کی اجازت نہیں دی کہ آپ ٹوپی لگائیں اپنے یہاں کی، اس لیے ننگا سر، سر پہ کچھ رکھیں گے ہی نہیں کہ آپ صافہ باندھیں، ہیڈ پہنیں یا ٹوپی لگائیں یا کسی خاص قسم کا کڑا استعمال کریں، نو نہیں اجازت ہے، ان تفریقات کو مٹانے کا حکم دیا۔ ایسے ہی سلے ہوئے کپڑے، ہر علاقے کی قمیص، کرتا، شیروانی، اچکن اور دوسری چیزیں الگ الگ ہیں، منع کر دیا کہ یہ تفریق پیدا کرنے والی چیز نہیں۔ پاجامہ الگ ہے، پینٹ الگ ہے، اسٹائل الگ ہے، سلنے کا انداز، پہننے کا انداز الگ ہے، منع کر دیا۔ نو، ایک چادر نیچے، ایک چادر اوپر، سب ایک جیسے ایک لباس پہنے ہوئے میرے دربار میں حاضر ہو جاؤ، جیسے قیامت میں حاضر ہو جائیں گے سارے لوگ، سب ایک جیسے، وہاں پر بھی کوئی کپڑا نہیں ہوگا، سب ایک ہی طرح سے ہوں گے۔ تو شریعت نے مخصوص مقاصد کے لیے ایسا حکم دیا ہے، اور اس میں سب سے بڑی چیز ہے ہماری اجتماعیت، ہمارا اتحاد، ہمارا اتفاق، اور یہ تصور کہ ایک ہو مسلم، حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تا بخا کے کاشغر ایک قوم بن کے رہیں، کوئی دوئی نہیں، کوئی فرقہ نہیں، کوئی الگ پہچان نہیں، سب ایک طرح سے۔ اسی لیے جو نعرہ دیا وہ بھی ایک ہی عربی میں ہوگا، اپنی کسی علاقائی زبان میں آپ وہ استعمال نہیں کریں گے، لبیک لا شریک لک لبیک، انگلش میں نہیں کہیں گے، فرنچ میں نہیں کہیں گے، چائنیز میں نہیں کہیں گے، جاپنیز میں نہیں کہیں گے، وہی عربی میں وہی لفظ دہرانا ہے۔ سب ایک، ایک نعرہ، ایک شکل، ایک لباس، ایک مقصد، ایک جگہ کے لیے سب لوگ رواں دواں چلے جا رہے ہیں، تو مخصوص مقاصد کے لیے ایسا حکم دیا گیا۔ جزاک اللہ خیر۔ ناظرین، ابھی ہم شیخ سے حج میں ایک ہی لباس کیوں پہنتے ہیں، بغیر سلا ہوا کیوں پہنتے ہیں، اس کا جواب سن رہے تھے۔ آئیے ناظرین، آپ کے ذریعہ سے پوچھے گئے اگلے سوال کا جواب، جو ٹیکسٹ کی شکل میں ہم تک پہنچا ہے، اس کا جواب شیخ سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ شیخ، سوال ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے بیٹے کی بیوی کے ساتھ حرام کاری کرے تو کیا بیٹے پر اپنے باپ کا احترام کرنا لازم ہے یا نہیں، اور شریعت میں باپ کے لیے کیا حکم ہے؟ کیا وہ عورت بھی کسی سزا کی مستحق ہوگی جبکہ اس بات کا اندازہ نہ ہو کہ عورت بھی رضامند تھی یا نہیں؟ اس صورتحال میں بیٹا کیا کرے؟ برائے کرم شریعت کی روشنی میں وضاحت کریں۔ دیکھیے، یہ اس طرح کی صورتحال اچانک پیدا نہیں ہوتی ہے، ہمیں آنکھیں کھلی رکھنا چاہیے۔ اگر آنکھیں ہماری کھلی ہیں، دماغ ہمارا کام کر رہا ہے، دل ہمارا جاگ رہا ہے، تو ایسے حادثات کو ہم ٹال سکتے ہیں۔ لیکن ہم دیکھی اندیکھی کر دیں، دل کی بات کو جھٹلا دیں، دماغ جو فیصلہ کر رہا ہے، ہمیں سگنل دے رہا ہے، اس کو نظر انداز کر دیں، تو وہ ہو کر رہے گا جس بات کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ اگر باپ اپنی بہو پر ہاتھ ڈال دیتا ہے تو بعض فقہا کے نزدیک یہ عورت بیٹے پر حرام ہو جاتی ہے، چاہے عورت چاہتی ہو یا نہ چاہتی ہو، ان کے یہاں کوئی تفریق اس میں نہیں کی گئی۔ لیکن محدثین کرام حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہ یہاں یہ عورت اپنے شوہر پر حرام نہیں ہوتی، کیونکہ رسول اکرم کا فرمان ہے لا یحرم الحرام الحلال، کوئی حرام چیز حلال کو حرام نہیں کرتی۔ خسر کا بہو کے ساتھ زیادتی کرنا یہ حرام فعل تھا، اس حرام فعل سے جو حلال فعل تھا میاں بیوی کا رشتہ، وہ حرام نہیں ہو سکتا۔ لیکن اب اس پر کیا ہے، اگر اسلامی شریعت ہو، اسلامی قانون ہو، قاضی اسلامی ہو اور اس کے دربار میں یہ معاملہ پیش کیا جائے اور گواہیاں پوری اتر جائیں تو اس کو سنسار کیا جائے گا، اس مرد کو سنسار کیا جائے گا، اور عورت بھی اگر اس کے ساتھ متابع تھی، اس کی مرضی بھی شامل تھی، سازش میں وہ بھی شریک تھی، تو اس کو بھی سنسار کیا جائے گا۔ لڑکے کا اس میں کوئی قصور نہیں مانا گیا، اس کو کوئی سزا نہیں دی جائے گی۔ لیکن اگر یہ ثابت ہو جائے کہ عورت کے ساتھ زیادتی کی گئی، وہ راضی نہیں تھی، تو اس کو چھوڑ دیا جائے گا، اس کو سزا نہیں دی جائے گی، اس کو سنسار کیا جائے گا۔ تو رشتہ نہیں ٹوٹتا، اس کو سزا دی جائے گی،
جیسے اس وقت حالات ہیں ہم سزا نہیں دے سکتے تو بہتر یہ ہے کہ لڑکے کو اپنی شریک حیات کو لے کر کہیں اور رہنا چاہیے، ایسی جگہ پر جہاں دوبارہ اس طرح کی صورتحال پیدا نہ ہو، کیونکہ اس طرح کی صورتحال میں ایک بار اگر ہاتھ اٹھ جاتا ہے تو دو بار کا امکان قوی ہو جاتا ہے، لہذا اس کو اپنے رہن سہن پر نظر ڈال کر کوئی اور طریقہ اختیار کرنا چاہیے۔ شیخ، سوال یہ بھی تھا کہ ہم باپ کا احترام جیسے کرنا ضروری ہے، تو ایسی صورت میں ہم باپ کے ساتھ کیا کریں؟ باپ کے احترام کا مطلب یہ تھوڑا ہی ہے کہ وہ حرام کاری کرے اور ہم اس کو صبح شام سلام ٹھوکیں، جی وہ ٹھیک ہے، باپ کا احترام ہے، ہم نے اس کو مارا نہیں، پیٹا نہیں، گالی نہیں دی، شرعی عدالت ہوتی تو وہاں پر جا کر ہم مقدمہ ضرور درج کرا دیتے تاکہ شریعت اس کو سزا دے، جی یہ احترام کے خلاف نہیں ہے۔ جب آپ ہی اپنی عزت نہیں کر رہے ہو تو ہم آپ کی عزت کیا کریں گے؟ جی آپ اگر چاہتے ہو آپ کی عزت کی جائے تو آپ کو چاہیے کہ آپ پہلے اپنی عزت کرنا سیکھیں، اور جو آدمی اپنی عزت نہیں کرتا دوسرے لوگ بھی اس کی عزت نہیں کرتے، تو آپ اپنی عزت اگر عزیز رکھتے ہو تو آپ کو چاہیے کہ باپ کا احترام آپ کو ملے، یہ چاہتے ہیں آپ تو حقیقی باپ بن کر رہیے۔ جزاک اللہ خیر شیخ، بہت خوشی ہوئی، اچھا لگا شیخ کہ ہمارے سماج کے مسائل یہاں پر اٹھتے ہیں اور آپ اس کا بہترین جواب دیتے ہیں۔ شیخ، اللہ رب العالمین آپ کو صحت و عافیت میں رکھے۔ محترم ناظرین، دل تو چاہتا ہے کہ سوال و جواب کا سلسلہ یوں ہی آگے بڑھتا رہے اور ہم شیخ کے علم سے فائدہ اٹھاتے رہیں، لیکن وقت ہو چلا ہے اس نشست کو ختم کرنے کا۔ محترم ناظرین، آپ بھی اپنے سوالات ہمیں بھیج سکتے ہیں اسکرین پر دیے گئے نمبر اور میل پر، آڈیو بھیج کر کے، ٹیکسٹ کی شکل میں بھیج کر کے، ہم انشاءاللہ آپ کے بھی سوالات ایسے ہی شیخ محترم کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے اور ان کا جواب آپ کو بھیجتے رہیں گے۔ ہم پھر انشاءاللہ اگلی نشست میں ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ آپ کا دوست عبد الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عجباً عجبت لغفلة الإنسان، قطع الحياة بعزة وأمان، فكرت في الدنيا